इस्लाम के बुनियादी अरकान कितने हैं? 5 अरकान हैं। नमाज जनाजा में कितनी तकबीरें होती हैं? 4 तकबीरें। जन्नत की खुशबू कितने फासले से आती है? 500 मील। किस नबी का हुस्न देखकर औरतों ने उंगलियां काट लीं? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम क्या था? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। दुनिया में कागज सबसे पहले किसने इजाद किया? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने। नेक औरत की दुआ कितनी ताकतवर होती है? बहुत ज्यादा, अगर इखलास के साथ हो। कौन सा गुनाह करने से औरत का निकाह टूट जाता है? इस्लाम छोड़ने से। हजरत लूत अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हुए? इराक में। सजदा सहव कब किया जाता है? नमाज में भूल चूक होने पर सूरा मुल्क की फजीलत क्या है? कब्र के अजाब से निजात देती है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को किस बीमारी में आजमाया गया? जिस्मानी बीमारी में। कुरान पाक में कितने अंबिया के नाम जिक्र हुए हैं? 25। कुरान पाक की कौन सी सूरत अरूसुल कुरान कहलाती है? सूरतुर रहमान। सूरह फातिहा को नमाज में कितनी बार पढ़ा जाता है? हर रकात में 1 बार। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की आजमाइश कितने साल जारी रही? 18 साल। क्या इस्लाम में निकाह औरत की मर्जी से होता है? जी हाँ, औरत की इजाजत के बगैर नहीं हो सकता। सबसे पहले मदीना में किसने अजान दी? हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु। इस्लाम में औरत को सबसे पहला मुकाम किस रिश्ते में मिला? माँ के रुतबे में। किस सहाबी को जन्नत की खुशखबरी उनकी जिंदगी में दी गई? हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने किस गज़वा में सबसे पहले अलम थामा? गज़वा खैबर में। गीबत और बुहतान में क्या फर्क है? गीबत सच पर है और बुहतान झूठ पर। अगर मियाँ बीवी में झगड़ा हो तो क्या करें? बातचीत, सुलह और समझौते की कोशिश। बैतुल्लाह का दूसरा नाम क्या है? खाना काबा। औरत का गैर महरम से बात करना कब जायज है? जरूरत और शरई हदूद के अंदर। झूठे ख्वाब सुनाना कैसा है? हराम है। किसी पर बगैर दलील के इल्जाम लगाना कैसा है? बहुत बड़ा गुनाह। अल्लाह ताला के करीब बंदा किस वक्त होता है? सजदे की हालत में। घर में बरकत कैसे आती है? नमाज, जिक्र, मेहमान नवाजी और नेकी से। दुनिया का सबसे छोटा मुल्क कौन सा है? वेटिकन सिटी। दुनिया का सबसे तेज परिंदा कौन सा है? शाहीन। इंसानी जिस्म की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? रान की हड्डी। पाकिस्तान का पहला दारुल हुकूमत कौन सा था? कराची।
चांद पर कदम रखने वाला पहला इंसान कौन था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। वो कौन सी औरत है जिसके कदमों के नीचे जन्नत रखी गई? माँ। शौहर के लिए सबसे कीमती दौलत कौन है? नेक बीवी। कुरान के मुताबिक सबसे बेहतरीन मर्द कौन है? वो जो तकवा वाला है। औरत के लिए सबसे ज्यादा सुकून कहाँ बताया गया है? शौहर के साथ रहने में। नेक बीवी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसके बराबर कहा है? सबसे बड़ी दौलत। औरत का सबसे खूबसूरत जेवर क्या है? शर्म व हया। इस्लाम में सबसे बेहतर मर्द वो है जो किसके साथ अच्छा हो? अपनी बीवी के साथ। बीवी के हकूक की हिफाजत को किस चीज के बराबर कहा गया है? जिहाद फी सबीलिल्लाह। कुरान में औरत को किस शय की मानिद कहा गया है? खेत, नस्ल बढ़ाने के लिए। शौहर बीवी से सबसे ज्यादा कब खुश होता है? जब बीवी उसके राज की हिफाजत करे। औरत के जिस्म की कौन सी चीज कुरान में ढांपने का हुक्म सबसे पहले आया? सर और सीना। जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जिसे 6 मर्तबा धोया जाता है? दोनों हाथ। शरई तरीके से नहाने के अमल को क्या कहा जाता है? गुस्ल। अरब का कौन सा इलाका समुद्री मोतियों के लिए मशहूर है? बहरीन। किस नबी ने इल्म फल्कियात की इब्तदा की? हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने। किस नबी की आंखों में देखने से दिल में मोहब्बत जोश मारने लगती थी? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला ने जमीन पर चलने वाले हशरात को किस चीज से पैदा फरमाया? पानी से। इबलीस का तख्त किस जगह पर है? समंदर में। फरिश्तों का फल किस फल को कहते हैं? पपीते को। एक मोमिन पर दूसरे मोमिन के कितने हकूक हैं? एक मोमिन पर दूसरे मोमिन के 6 हकूक हैं। दुनिया का सबसे पहला कैमरा इजाद करने वाले मुसलमान का नाम क्या है? इब्नुल हैसम। क्या आप जानते हैं कि रोते हुए इंसान की नाक क्यों बहती है? क्योंकि रोते हुए हमारे कुछ आंसू हमारी नाक में चले जाते हैं। क्या शैतान वक्त पे काम आने वाला है? शैतान दो इंसान को वक्त पर दगा यानी धोखा देने वाला है। वो कौन था जो नबूवत के दावे के बाद मुसलमान हो गया था? एक यहूदी ने बैतुल मक़दस में मसीह होने का दावा किया था, मगर जब उसको गिरफ्तार करके पिटाई की गई तो वो ताइब होकर मुसलमान हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस बीमारी को अल्लाह का अज़ाब करार दिया? जज़ाम, कोड़। कुरान में सबसे ज्यादा आयात किस मौजू पर हैं? तौहीद, अल्लाह की वहदानियत पर। औरत हालत हैज में नहा ले तो कौन सी मुसीबत आती है? बाज लोगों का मानना है कि हालत हैज में नहाने से बीमारी आती है, जबकि ये सब मनगढ़ंत बातें हैं। किस इंसान पर पैसा खर्च करना अल्लाह की राह में खर्च करने से बेहतर है? बीवी पर। मुजरिम को फांसी पर कितनी देर के लिए लटकाया जाता है? तकरीबन 10 मिनट के लिए।
क्या آپ جانتے ہیں کہ ہماری ناک کا سائز ہمارے جسم کے کس حصے کے برابر ہوتا ہے؟ ہاتھ کے انگوٹھے کے برابر۔ کون سا اسلامی شہر مسجدوں کا شہر کہلاتا ہے؟ ڈھاکہ۔ اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک الوکیل کا ترجمہ کیا ہے؟ الوکیل کا مطلب کارساز ہے۔ اسلام میں سب سے پہلا جمعہ کہاں پڑھا گیا؟ مدینہ منورہ کے مقام قباء میں۔ روشنی سب سے زیادہ کس مادے میں سست ہو جاتی ہے؟ شیشہ میں۔ آواز خلا میں سفر کیوں نہیں کر سکتی؟ کیونکہ خلا میں ہوا نہیں ہے۔ زمین کے ماحول میں سب سے زیادہ مقدار کس گیس کی ہے؟ نائٹروجن کی۔ بے وقت سونے سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ ذہنی اور جسمانی کمزوری۔ بچے کی پیدائش پر سب سے پہلے کون سا عمل کرنا چاہیے؟ اذان دینی چاہیے۔ کیا اسلام میں تجارت کرنا جائز ہے؟ جی ہاں، جائز ہے۔ کون سے 3 عمل کرنے والے انسان سے جنات ڈرتے ہیں؟ نمبر 1، جو انسان طہارت پر چلنے والا ہو۔ نمبر 2، جو انسان اللہ پر توکل رکھتا ہو۔ نمبر 3، جو پختہ ایمان رکھنے والا ہو۔ اگر کپڑوں کے ساتھ بلی لگ جائے تو کیا حکم ہے؟ کپڑے پاک رہیں گے۔ کیا بالوں کو کلر کرنا جائز ہے؟ ضرورت کے لیے جائز ہے۔ کون سے کافر مسلمانوں کی طرح روزے رکھتے ہیں؟ یہودی لوگ۔ اہل عرب کس کی اولاد میں سے ہیں؟ سام بن نوح علیہ السلام کی۔ علم میراث کا سب سے بڑا عالم کون تھا؟ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ۔ کس صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر عمرہ کرنے سے انکار کر دیا تھا؟ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے۔ کس شخص کے کھانے پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا؟ بھول کر کھانے پینے والے کا۔ اگر قرآن مکمل ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ قبولیت کی دعا اور دوبارہ نیت۔ دنیا میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں شوہر اپنی پوری تنخواہ بیوی کو دیتے ہیں؟ جاپان میں۔ کیا اللہ کا ذکر صرف نماز تک محدود ہے؟ نہیں، اللہ کا ذکر ہر وقت کیا جا سکتا ہے۔ کون سی قوم ایک اونٹنی کی وجہ سے ہلاک ہوئی؟ حضرت صالح علیہ السلام کی۔ اللہ تعالیٰ کس انسان کو سخت ناپسند کرتے ہیں؟ جھگڑالو انسان کو۔ مرنے والے کو موت سے کتنے دن پہلے موت کا فرشتہ نظر آنے لگ جاتا ہے؟ عین موت کے وقت نظر آتا ہے۔ سب سے زیادہ تیز ترین انٹرنیٹ کس ملک میں ہے؟ ناروے میں۔ کیٹو پہاڑ کا دوسرا نام کیا ہے؟ گوڈون آسٹن۔ برف پانی پر کیوں تیرتی ہے؟ کیونکہ برف کی کثافت پانی سے کم ہوتی ہے۔ کس سورہ کی تلاوت سے قبر روشن ہوتی ہے؟ سورۃ الملک۔ اسلامی مالیاتی نظام میں اجارہ کیا ہے؟ کرایہ داری۔ سب سے پہلے کس صحابی نے گھر میں ایک چھوٹی مسجد بنائی؟ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ نے۔ جو شخص قبر، عذاب قبر اور حساب کا انکار کرنے والا ہے وہ کیسا ہے؟ وہ گمراہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب فرشتے انسانی شکل میں آئے تو آپ کو کیا خوشخبری سنائی تھی؟ انہیں بیٹے اسحاق علیہ السلام اور پوتے حضرت یعقوب علیہ السلام کی خوشخبری دی۔
رات کے وقت گھر میں جھاڑو دینے سے کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ غربت آتی ہے۔ کس وقت انسان کی کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوتی؟ موت کے وقت۔ کون سا گناہ کرنے والے انسان کی قربانی قبول نہیں ہوتی؟ سود خور اور شراب پینے والے کی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس نبی سے بیٹے کی قربانی مانگی تھی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے۔ کیا آپ جانتے ہیں کس مسجد میں حج کا خطبہ دیا جاتا ہے؟ حج کا خطبہ مسجد نمرہ میں دیا جاتا ہے۔ قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ کس نے لیا ہے؟ خود اللہ تعالیٰ نے۔ وہ کون سی نماز ہے جسے گھر میں پڑھنا زیادہ بہتر ہے؟ نفل نماز گھر میں پڑھنا زیادہ بہتر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس عمر میں امین اور صادق کا لقب ملا؟ 25 سال کی عمر میں۔ بتائیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے وصال کے وقت کس کے گھر میں تھے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں تھے۔ بتائیں کہ کون سا کام کرنے سے انسان کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے؟ اللہ پاک کا ذکر اور خیر خیرات کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کل عمر کتنی تھی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کل عمر 125 سال تھی۔ حدیث شریف کے مطابق کون سا رشتہ ماں کے درجے میں ہے؟ خالہ ماں کی بہن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الخالۃ بمنزلۃ الام، ترجمہ خالہ ماں کے درجے میں ہے۔ شیطان کا سب سے پسندیدہ کام کون سا ہوتا ہے؟ شوہر اور بیوی کے درمیان جھگڑا کروانا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کا نام عبد الرحمن کس نے رکھا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رکھا۔ مسلمانوں پر سب سے پہلے کون سی عبادت فرض ہوئی تھی؟ مسلمانوں پر سب سے پہلے نماز فرض ہوئی تھی۔ تمام نبیوں میں سب سے زیادہ عمر کس نبی کی تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام کی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم سے بیت المقدس کو کتنے جنات نے مکمل کیا؟ 30,000 جنات نے مکمل کیا۔ نماز میں کون سی غلطی کرنے سے انسان اندھا بھی ہو سکتا ہے؟ آسمان کی طرف دیکھنے سے۔ کس وقت ناخن کاٹنے سے گھر میں غربت آتی ہے؟ یہ من گھڑت اور بے بنیاد باتیں ہیں۔ آپ کسی بھی وقت ناخن کاٹ سکتے ہیں۔ موت نصیحت کے لیے کافی ہے، یہ کس صحابی کی انگوٹھی پر لکھا تھا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انگوٹھی پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیے گئے جادو کے خاتمے کے لیے کون سی سورت نازل ہوئی؟ سورہ فلق اور سورہ ناس۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ پہلی وحی کس دن نازل ہوئی تھی؟ پہلی وحی پیر کے دن نازل ہوئی تھی۔ بتائیں کہ خطیب الانبیاء کس پیغمبر کا لقب ہے؟ حضرت شعیب علیہ السلام کا۔ نماز جمعہ میں دوسری اذان کس صحابی نے شروع کروائی تھی؟
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا آپ کو معلوم ہے کہ قیامت کا آغاز کس ملک سے ہوگا؟ قیامت کا آغاز فلسطین سے ہوگا۔ مسلمان مرد کا کفن کتنے کپڑوں پر مشتمل ہوتا ہے؟ مسلمان مرد کا کفن 3 کپڑوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ساقی زمزم کس کو کہا جاتا ہے؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ خواتین میں قرآن مجید کی سب سے پہلی حافظہ کون ہے؟ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ 2697 مرتبہ آیا ہے۔ کس سورت کی تلاوت کرنے والا شخص کبھی بوڑھا نہیں ہوتا؟ سورہ رحمان کی تلاوت کرنے والا شخص کبھی بوڑھا نہیں ہوگا۔